جو رسول اللہ عظمت سیدہ بزبانی رسول خدا رسول اللہ کیا فرما رہے ہیں میں بیٹی آپ کی اتنی تعظیم کیوں کی ہے حجاب خدا آپ ہے یہ شان ہے آپ کے رسول اللہ زبان عصمت سے کیا فرما رہے ہیں ہے میری یہ ادا ہے سنتا ہوں میں دعائیں رسول اللہ فرما رہے ہیں سینے میں قرآن ہے ہونٹوں سے جو رواں ہے خدیجہ میری تھڑکے پر زہرا میری جان شفا دے حدیث کی سایہ پہ ہے یہ شان ہے آپ کی حدیث کی سایہ پہ ہے زبان عصمت سے رسول اللہ فرما رہے ہیں آدم سے عیسیٰ تک یہ نبوت جو چلی ہے
علی ہے علی کیونکہ رب کا گواہ ہے علی کیونکہ رب کا گواہ ہے علی کی گواہی آپ ہے علی کی گواہ آپ ہیں یہ شان ہے آپ کے علی کی گواہ آپ ہیں یہ شان ہے آپ کے ولایت علی ہر عمل سے بڑی ہے علی کی زہرا کے دشمن کے عملوں پہ لکھا زائل چھینے گا وہ خلد کیسے چھینے گا وہ خلد کیسے روزے جزایا Yeah.